अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान नादिर गुरामानी। नाजरीन, इस वक्त बैनुल-अक़वामी सतह पर जो रोज़ बरोज़ अगर हम देखें तो मुख्तलिफ और अहम पेशरफ जो हैं वो सामने आ रही हैं, अहम फैसले भी सामने आ रहे हैं। हुकूमत की जानिब से भी जो इस मुल्क के इस वक्त हालात हैं उसमें किफ़ायत शुआरी समेत जो मुख्तलिफ अहम फैसले हैं वो फैसले किए गए। और साथ ही हमने देखा कि जब पेट्रोल की कीमतों के हवाले से एक अहम फैसले हुए तो उसके बाद भी एक रद्द-ए-अमल सामने आया। ख़ुद जो हुकूमत के इत्तेहादी जमातें हैं उन्होंने भी इस फैसले की मुखालफत की थी। लेकिन अब सब्सिडी के हवाले से और बाकी जो फैसले हैं उस हवाले से भी जो अहम पेशरफ्त हैं वो आपके सामने हैं। लेकिन अभी भी अगर हम बात करें तो बैनुल-अक़वामी सतह पर जो तब्दीलियाँ आ रही हैं उसका असर जो है वो ओवरऑल खित्ते के ऊपर भी ज़रूर पड़ रहा है। किफ़ायत शुआरी के हवाले से जो फैसले हुए उसके बाद भी जो लोग हैं वो इस वक्त ईद की तैयारियों में मसरूफ़ तो हैं और उनके तहफ़्फ़ुज़ात भी बरकरार हैं। जब ये कीमतों में इजाफ़े और किफ़ायत शुआरी के हवाले से फ़ैसले हुए तो उस वक्त भी मुतालबात ये सामने आए कि यकीनी बनाया जाए कि इसका असर जो है वो रोज़मर्रा की अशिया पर ना हो। और अभी भी ये क्योंकि ईद का मौका है, लोगों ने अपने इलाकों की तरफ जाना होता है, तो किरायों में इजाफे के हवाले से भी कहा गया था कि इसको कंट्रोल किया जाए। लेकिन अभी भी जो शिकायतें हैं वो ज़रूर आ रही हैं कि किरायों में इजाफा और महंगाई में इजाफा जो है वो लोग इस वक्त भी विटनेस कर रहे हैं। लोगों के क्या तासुरात हैं वो सुनते हैं। देखिए, आज चांद रात है और बच्चों की अब शॉपिंग के लिए निकले हैं। आप ये देखें कि यहाँ पे अब किसी भी चीज़ को हाथ डालें, एक पेट्रोल इतना वो महंगा हो गया कि आप कोई भी चीज़ आपकी अप्रोच से बाहर हो गई है। आप बच्चों के जूते से लेके आप कपड़े ले लें, अगर आप 2-4 बच्चे आपके तो वो आपके पास 20,000 रुपये होगा तो आप जिनकी सैलरी वो 30-40,000 रुपये है तो वो सरकारी अफसर वो क्या करेगा? मुझे बताएं कि इस महंगाई के दौर में वो कहाँ जाएगा? वो अपने घर का वो किचन का मसला हल करे, बच्चों की शॉपिंग करे या क्या करे? तो मैं कहता हूँ कि इस दफ़ा महंगाई पेट्रोल की कीमतें आसमानों को छू रही हैं और ये बाज़ार में हम आए हैं तो हम खुद परेशान हैं कि अब क्या बच्चों की कौन सी चीज़ें लें और कौन सी छोड़ें। फ्यूल बढ़ने की वजह से तो बहुत ज़्यादा मसले मसाइल, पहले ही एक आम आदमी की ज़िंदगी बहुत मुश्किल थी, अब तो और ज़्यादा हो गई है। मतलब पहले की निस्बत हर साल ही महंगाई में ना मज़ीद जो है ना इजाफा हो रहा है, बजाय ममालिक में कम हो और ज़्यादा बढ़ रहा है। और इसी तरह खाने पीने की अशिया में भी यही है और आम बंदे की ना बस से बहुत दूर हो रही हैं ये चीज़ें। मतलब वो अपने लिए कुछ सोच ही नहीं पा रहा क्योंकि महंगाई इतनी है, वो खाना पीना पूरा करे कि शॉपिंग करे, बहुत मुश्किल है। मतलब जब साल आते हैं नया एक नए मराइल का जो है ना हमें तकलीफ़ का वो सामना करना पड़ता है, बहुत महंगाई की वजह से मुश्किलात पेश आ रही हैं। देखें, पाकिस्तान तो शुरू से ही आपको पता है मुश्किलात का सामना रहा है पाकिस्तान को। जब से पाकिस्तान बना है महंगाई तूफ़ान रहा है। 2019 में इस अवाम के ऊपर आपको पता है कोविड आया, फिर एक महंगाई का दौर आया, उसके बाद अब एक जंग आ गई है ईरान के ऊपर, ठीक है। उसकी वजह से पेट्रोल महंगा हुआ है। आप देखें कि एक रात में 55 रुपये लीटर 60 रुपये लीटर पेट्रोल महंगा कर रहे हैं। अब गरीब बंदा कहाँ जाएगा? पहले ही इस मुल्क में 8% हर साल की निस्बत इस साल 8% गुर्बत बढ़ी है। अब जो बच्चे स्कूल जा रहे थे उन्होंने स्कूल नहीं जा रहे। आप ये देखें कि मैं कह दूँ गरीब तर हो गया इस मुल्क में, अमीर तर हो गया। मैं कह रहा हूँ बादशाहों को पता ही नहीं है गुर्बत क्या होती है। अब ये देखें, कोई 15-15 रुपये का जहाज़ ले रहा है, कोई क्या कर रहा है, कोई क्या कर रहा है। यहाँ पे सैकड़ों की तादाद में गाड़ियाँ लेकर निकलते हैं अपने स्क्वाड के साथ। बादशाहों से बड़ा इनका स्क्वाड है। आप ऐसे तो मुगलिया ख़ानदान भी नहीं थे जैसे ये लोग हैं। आप ये देखें, गरीब मुल्क है, अपने खर्चे कम करें, मामलात को देखें, अपने बेरोज़गारी देखें। आप दिन ब दिन बेरोज़गारी बढ़ती जा रही है, जुल्म बढ़ता जा रहा है, ज़्यादतियाँ बढ़ती जा रही हैं और किसी को कोई इंसाफ नहीं मिल रहा, कोई सिस्टम नहीं चल रहा। ये तो भेड़ चाल चल रही है इस मुल्क में। मैं बड़ा परेशान हूँ। मैं देखता हूँ आने वाले वक्त हमारी जनरेशन को हम क्या सबक दे रहे हैं? ना तालीम है, ना सेहत है, ना कोई एजुकेशन है, कुछ भी नहीं है इस मुल्क में आने वालों के। हमें तो महसूस हो रहा है कि ईरान में जंग नहीं हो रही बल्कि वो पाकिस्तान में हो रही है। यहाँ कुछ और रोट है, वहाँ कुछ और रोट है, कोई इंतजामिया देखने की तैयार ही नहीं है। मुझे तो नहीं लगता ये पाकिस्तान में जमहूरियत है या कोई सिस्टम है। ये तो लोग मर रहे हैं, गरीब हैं। अब तो लोग यहाँ तक मजबूर हैं कि अपने घरों को चूल्हा नहीं जला सकते। लोगों ने मरी रोड के ऊपर अपने रक्शे जला दिए, रोटी खाने के लिए नहीं है। इज्जतदार बंदा तो बिल्कुल बगैरत होकर रहेगा इस मुल्क में। इंसान क्या करे, कहाँ जाए? इन हुक्मरानों के कान में शीशा प्लाई की दीवार बनी हुई है, इनको गरीब की आवाज़ नहीं आती है। ये सिर्फ आते हैं किसी रोड के ऊपर अपनी तख्ती लगाते हैं और चले थे, वो शाम को रोड भी नहीं बनी होती। इनका कोई ऐसा काम नहीं है जिसको हम देख के ये कह सकते कि ये हुकूमत कोई काम कर रही है। ना पहले कोई हुकूमत ने काम किया, ना इसने काम किया। गरीब तर हो गया, अमीर तर हो रहा है। अमीर मेरा टैक्स देते नहीं है, उसको टैक्स देने नहीं, ना टैक्स लेती है अमीर वजह से हुकूमत। तो मैं ये समझता हूँ कि हुकूमत को रोश के नाखुन लेना चाहिए, जैसे श्रीलंका में हुआ, कहीं और हुआ।
बांग्लादेश में हुआ, ये पाकिस्तान में भी हो सकता है। पेट्रोल जो महंगा हुआ जी, अभी तो और भी सुनहरी सुना तैयार हो रही है और भी महंगा हो रहा है। तो पेट्रोल की वजह से तो गरीब बंदा जो है ना वो पिस के रह गया। इस हालात में सफ़र करना जो है ना वो नामुमकिन है। पिछली सब ईदों पे हमने देखा कि इस्लामाबाद खाली हो जाता था, लेकिन इस दफ़ा जो भी हमारे कलीग हैं ऑफिस के या जो भी, वो कोई भी जाने को तैयार नहीं है गाँव के। वो कहते हैं कि महंगाई की वजह से सफ़र नहीं कर सकते, लिहाजा इस दफ़ा वो ईद भी इस्लामाबाद में कर रहे हैं और ख़रीदारी जो है वो ना होने के बराबर है। वजूहात, अब मैं एक सरकारी मुलाजिम हूँ जी, तो हमारी तो हालात जो है ना वो अब इतने पतले कर दिए हैं गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने टैक्स लगा के, ठीक है। उसके बाद हमारे जितने भी रेंट थे वो भी बढ़ गए हैं। किराए की मद में हमें अब दुगने तिगने पैसे देने पड़ रहे हैं और कन्वेंशनल हाउस हमारा जो आज से 25 साल पहले था वो अभी भी हुई है। इसकी वजह से और बाकी जो हर जगह आपको पता ही है जो हालात हैं इस टाइम महंगाई की वजह से, प्याज आलू हर चीज़ महंगी हो चुकी है और गरीब आदमी जो है ना ये अफ्तारियाँ उसने बड़ी मुश्किल से की। महंगाई तो हुई है क्योंकि ऑल ओवर द वर्ल्ड इन्फ्लेशन हो रहा है और ये वार की वजह से महंगाई हो रही है, लेकिन फिर भी गवर्नमेंट को चाहिए कि आवाम की रिलीफ के लिए गवर्नमेंट ही अगर हमारा नहीं सोचेगी तो कौन सोचेगा। और इन्होंने ही हमें रिलीफ देना है, बाकी तो कोई बाहर से आके रिलीफ दे नहीं सकता। वज़ीर आज़म साहब से गुजारिश करता हूँ कि गरीब आवाम के लिए सोचें, ज़्यादा से ज़्यादा रिलीफ गरीब लोगों को दें। महंगाई ने कमर तोड़ के रख दी है, लोगों के लिए ज़िंदगी गुजारना बहुत मुश्किल हो गई है। महंगाई बहुत ज़्यादा है, हमने चूड़ी वगैरह ली और बहुत ज़्यादा महंगाई है। मैं कह सकती हूँ कि चीज़ें कम होनी चाहिए क्योंकि मिडिल क्लास फैमिली भी है और उससे ऊपर क्लास की फैमिली भी है, वो भी चीज़ें लेते हैं अपनी ईद के लिए, ईद मनाते हैं। इसलिए मैं सजेस्ट करती हूँ कि महंगाई थोड़ी कम होनी चाहिए और हम कुछ चीज़ें ख़रीद सकें, यानी कि मिडिल क्लास फैमिली जो है वो कुछ चीज़ें ख़रीद सके और जो अपने वो ईद के लिए चीज़ें पूरा करना चाहते हैं वो पूरा कर सके। हुकूमत ने अभी ये पेट्रोल वगैरह महंगा किया है, काफ़ी चीज़ें एक्सपेंसिव हो गई हैं। पहले मार्केट रेट कुछ और था चीज़ों का, लास्ट ईयर भी चीज़ें काफ़ी कुछ इतनी अफोर्डेबल तो नहीं थी, लेकिन ये था कि गुजारा गरीब बंदा गुजारा कर लेता था। लेकिन अब जो टर्म्स एंड कंडीशंस आ गई हैं जिसकी वजह से पेट्रोल दिन ब दिन आसमान को छूता जा रहा है, तो हम तो आवाम इससे बहुत परेशान है। यकीन करें काफ़ी मुश्किल हो गई है। रमज़ान में जो फ्रूट्स वगैरह के रेट थे, गरीब बंदा कहाँ जाएगा इस महंगाई के दौर में। तो हुकूमत से हमारी यही अपील है कि काइंडली इस चीज़ को देखा जाए। पेट्रोल अगर महंगा हो रहा है तो अगर मुल्की हालात उसके बाद स्टेबल हो रहे हैं तो काइंडली उन प्राइसेस को वापस उसी जगह पे लाया जाए ताकि लोग अपनी ज़िंदगी अच्छे से गुजार सकें। अब ईद एक फेस्टिवल है हमारा जो लोग अच्छे से गुजारना चाहते हैं, लेकिन इस महंगाई की वजह से हम लोग अवाम इसमें भी डिस्टर्ब हो रही है। तो हुकूमत से यही रिक्वेस्ट है कि काइंडली जो चीज़ इतनी अवाम के साथ सहूलत की जा सकती है उतनी कीजिए। ये जो हुकूमत ने पेट्रोल जो सा महंगा किया है इसकी वजह से हमें बहुत मुश्किलात हो रही हैं। इसकी वजह से हम लोग स्कूल नहीं जा सक रहे, पेट्रोल का मसला होता है, बाइक में किराए भी महंगे कर दिए, इधर महंगाई हो रही है, इधर आप चीज़ें देखें, जूतियों में देख लें, कपड़ों में देख लें, बहुत मुश्किलात होती है। जिस तरह हुकूमत ने पेट्रोल भी 55 लीटर महंगा कर दिया है तो हमारी ईद की शॉपिंग पे भी बहुत असर पड़ रहा है। तो मैं खुद स्टूडेंट हूँ, स्कूल मेरा बाइक पे आना जाना होता है, तो मेरे लिए भी बहुत मसला हो रहा है पेट्रोल डलवाना। ये महंगा हो गया काफ़ी और बाकी जो गरीब लोग हैं इधर उधर जाना उनका अपने मुख्तलिफ गाँव में, तो उनके लिए बहुत सी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। हुकूमत को चाहिए कि वो पेट्रोल दोबारा सस्ता करे, मतलब कि इतना रीज़नेबल करे कि सब अफोर्ड कर सकें। तो बाकी मैं यही कहना चाहता हूँ कि हुकूमत से महंगाई कम करें ताकि हम अपनी शॉपिंग भी कर सकें और लोगों के लिए आसानियाँ हों। देखिए जी, इस दफ़ा आवाम को बहुत ज़्यादा तकलीफ़ है। जो पेट्रोलिंग की कीमतों में इजाफा जो हुआ है तो इसमें काफ़ी लोग सब शॉपिंग नहीं कर रहे हैं, सब दिखावे के लिए आ रहे हैं। बेचारा को सब बच्चों का रोटी बच्चों के कपड़े लिए जाए। आप गरीब आदमी तो अभी ना जो उनकी सैलरियाँ आई हैं, गवर्नमेंट ने ऐलान किया था कि पैसे आगे जी सैलरियाँ देंगे, हम पेट्रोल की कीमतें देख लें और महंगाई देख लें, तो गरीब आदमी कहाँ जाएगा। गरीब आदमी तो यही करेगा, जाके घर में बैठ जाएगा, बच्चों का पेट पालेगा या अपने घर के किराए देगा या बिजली का बिल देगा। घूमते पाकिस्तान ने तो अपनी अयाशियों के लिए तो सारी गाड़ियाँ भी हैं, उनके पास ड्राइवर भी हैं, पेट्रोल भी है, कुक भी हैं। तो हमारे गरीबों के पास क्या, गरीब पार्लियामेंट हाउस से बाहर जाके निकले ना, आके देखे अवाम के साथ क्या हो रहा है। ये तो मारते गाड़ियाँ में घूम रहे हैं, फिर जी इफ्तारी कर रहे हैं, हम भी तनख्वाहें काटी जा रही है। तो अपनी वजारतों की तनख्वाहें काटे ना, फिर पता चले बाहर कितनी बड़ी महंगाई है। रेट्स में तो इतना फ़र्क नहीं आया, लेकिन पेट्रोल महंगा होने की वजह से कपड़ों पे और ज्वेलरी पे मुझे नहीं लगता कि कोई इफेक्ट होना चाहिए, क्योंकि वो तो ट्रांसपोर्ट के लिए होता है पेट्रोल वगैरह, ना कि इन कपड़ों पे यूज़ होता है। कपड़ों से तो ये पेट्रोल से तो नहीं कपड़े वगैरह और ये चीज़ें बनती। तो मुझे तो ये लगता है कि जो पेट्रोल है इसकी वजह से बाकी चीज़ें नहीं महंगी करनी चाहिए। पेट्रोल तो महंगा हुआ ही है, लेकिन बाकी सारी चीज़ें भी महंगी कर दी हैं। वैसे मुझे तो ये लगता है नहीं करनी चाहिए। ये जो है ना, हमारी हुकूमत को चाहिए कि जो ट्रांसपोर्ट की चीज़ें हैं ना वो थोड़ी इलेक्ट्रिक कर दे। जैसे मेट्रो बस है वो इलेक्ट्रिक हुई हुई है, तो बाकी भी चीज़ें इलेक्ट्रिक कर दे ताकि हमें पेट्रोल में मसला ना हो। ज़ाहिर है जी, असर तो पड़ा है गरीब लोगों के, ज़ाहिर है इसमें असर पड़ा है।
آگے کام کے حالات نہیں ٹھیک رہے. اب مہنگائی کی وجہ سے آپ دیکھیں بازار میں اس طرح کی رش تو نہیں ہے جس طرح کی ہونی چاہیے. پیٹرول کی وجہ سے, کرایوں کی وجہ سے بہت سارے لوگ جو اسلام آباد میں تھے اپنے بھائی گاؤں میں جاتے تھے, اس دفعہ میرا خیال ہے بہت مشکل ہے ہو جائیں. کرائے بھی مہنگے ہیں, اگر اپنی گاڑی پہ بھی جاتے ہیں تو پیٹرول مہنگا ہے. تو جس صورتحال میں بھی جائیں تو مہنگائی تو ہوئی ہے, لیکن پھر بھی ظاہر ہے کہ ملک ہے تو سب کچھ ہے. اگر ملک کے لیے بہتری کے لیے کچھ ہو رہا ہے تو اس میں ظاہر ہے اس ٹائم پوری دنیا کے جو حالات ہیں وہ اس ٹائم چینج ہو چکے ہیں. تو ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے. رمضان کے مہینے میں یہ بھی دعا کرنی چاہیے کہ یہ ملک ہے تو ہم سب کچھ ہیں. اگر یہ عارضی مہنگائی ہے اور بہتری کی طرف اگر پاکستان کو جا رہا ہے تو اس کے لیے ہمیں تھوڑا سا یہ تکلیف برداشت کرنی پڑے گی. مہنگائی تو اتنی نہیں گزارے لائے گی ہے. پیٹرول تو مہنگا ہوا ہے, پیٹرول پہ تو ابھی کیا کہہ سکتے ہیں, سب ملک کے ساتھ ایک برابر ہے. پیٹرول تو مہنگائی بہت زیادہ ہے, بس کہہ بھی الفاظ کہہ بھی نہیں سکتے ہیں نا. کچھ کہیں تو اس کے اوپر بھی پابندی ہے, کہنے پہ بھی پابندی ہے. اب 30,000 سیلری لے گا اور 322 روپے لیٹر پیٹرول ہے تو کیا کرے گا. مہینے کا تو کم از کم 10-15 ہزار کا تو پیٹرول بیگ کھا جاتی ہے. غریب بندہ تو ڈوبا ہوا ہے, امیروں کے مزے ہیں. جی ناظرین, گفتگو آپ نے سنی. اب ہم یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیں گے. ناظرین, خطے کے اندر جو صورتحال ہے اس کا جو اثر پاکستان کے اوپر بھی پڑ رہا ہے اور مہنگائی کے حوالے سے جو لوگوں کے تاثرات تھے وہ بھی آپ نے سنے. اب اسی صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے حکومت نے حال ہی میں ایک فیصلہ کیا کفایت شعوری کے حوالے سے, اور موٹر وے پر سپیڈ لمٹ کم کرنے کے حوالے سے بھی ایک اہم فیصلہ جو ہے وہ حکومت کی جانب سے کیا گیا. سید فرید علی ہمارے ساتھ موجود ہیں, ڈی آئی جی موٹر وے پولیس ہیں. ان سے ہم گفتگو کریں گے کہ اس پر کس حد تک عمل درآمد ہو رہا ہے اور اس کے نتائج جو ہیں وہ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا سامنے آ سکتے ہیں. بہت شکریہ ڈی آئی جی صاحب وقت نکالنے کا. سب سے پہلے تو سر, اس وقت جو حکومت نے کفایت شعوری کے حوالے سے ایک اہم فیصلہ کیا سپیڈ لمٹ کم کرنے کے حوالے سے, ابھی تک کی کیا ڈیولپمنٹ ہے, کس حد تک عمل درآمد آپ دیکھ رہے ہیں؟ اس میں ایسا ہے کہ جس طرح گورنمنٹ نے ڈیسائیڈ کیا کفایت شعوری کے لیے ہم موٹر وے پہ سپیڈ لمٹس کم کریں, تو اس سلسلے میں ہم نے سب سے پہلے ایک اویئرنیس کیمپین کی کہ سپیڈ لمٹس سب کی سب ہم نے موٹر ویز کے اوپر, ہائی ویز کے اوپر ہم نے سائن بورڈ سارے چینج کیے تاکہ لوگوں کو پتہ چل سکے کہ سپیڈ لمٹ کیا ہو گئی ہے. اور اس کے بعد ہم نے چلانے شروع کیا ہے, یعنی کہ اویئرنیس اور چلان دونوں ساتھ ساتھ چل رہے ہیں. لیکن ڈی آئی جی صاحب, یہ جو عید کے دنوں میں چھٹیوں کے حوالے سے یا اسٹاف کم ہونے کے حوالے سے بھی کچھ خبریں سامنے آتی ہیں, تو آپ کو کوئی خدشہ ہے کہ ان دنوں میں کوئی اس نئی جو ایک پالیسی ہے یا اسپیڈ لمٹ ہے اس کی کوئی خلاف ورزی بھی سامنے آ سکتی ہے, یا اس کو کیسے یقینی بنایا جا سکتا ہے؟ نہیں جی, سختی اتنی ہی ہوگی جتنی ہوتی ہے. ہماری عید کی چھٹیوں میں روٹیشن پہ ہم چھٹی دیتے ہیں, تو ہماری کوئی وہ نہیں ہوتا کہ ہماری نفری کم ہو جاتی ہے. ہماری نفری بھی اتنی ہی ہوگی, ہم اسی طرح پولیسنگ کریں گے اور اسی طرح سختی ہوگی اس طرح پہلے ہوتی ہے. لیکن ڈی آئی جی صاحب, یہ جو اسپیڈ لمٹ کم کی گئی ہے, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس کا اوورآل کیا اثر پڑے گا؟ دیکھیں, ایک یہ کفایت شعوری کی بات ہے, اور جتنی سپیڈ پہ آپ زیادہ چاہتے ہیں اتنا آپ کا پیٹرول زیادہ خرچ ہوتا ہے. انجن زیادہ پیٹرول یا ڈیزل جو بھی ہے وہ زیادہ لیتا ہے. تو سپیڈ لمٹ کم کرنے سے آپ ایک اکانومی موڈ میں جاتے ہیں جس سے آپ کی پیٹرول کنزمپشن کم ہو جاتی ہے. تو اسی چیز کو ہم نے مد نظر رکھتے ہوئے گورنمنٹ نے سپیڈ لمٹ کم کی تھی. اور یہ بھی بتائیے گا کہ یہ جب سے اس پر عمل درآمد شروع ہوا ہے, موٹر وے پولیس نے کس حد تک چلان کیے ہیں, خلاف ورزیوں کے حوالے سے کیا کس حد تک جو ہے وہ کیسز سامنے آئے ہیں, یا چلان کے حوالے سے اگر فگر آپ کے سامنے ہو تو؟ جی, چلان تو ہو رہے ہیں کیونکہ ایک تو عادت کی بات ہے, لیکن لوگ آہستہ آہستہ یوز ٹو ہو جائیں گے اس چیز کے. اوورآل آپ سمجھتے ہیں کہ اس پر عمل درآمد ہو رہا ہے؟ جی جی, بالکل ہو رہا ہے, بالکل ہو رہا ہے. سپیڈ کم کی ہے, لوگوں نے سپیڈ کم کی ہے. یہ جو اس وقت ڈی آئی جی صاحب فیصلہ کیا گیا ہے, آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ فیصلہ کب تک اس پر عمل درآمد جاری رہے گا؟ مطلب عید کے بعد تک ہوگا, یا یہ جب تک وفاقی حکومت فیصلہ نہیں کرتی تب تک یہ لاگو رہے گا؟ دیکھیے, ہماری ہے انفورسمنٹ کی ڈیوٹی. پالیسی بنانا گورنمنٹ کا کام ہے, اور گورنمنٹ بہت چیزیں دیکھ کے پالیسی بناتی ہے, بہت چیزیں کنسیڈر کر کے, اور وہ گورنمنٹ کے اوپر ہے کہ اس کو کنٹینیو کرتی ہے یا اس کو واپس ریورٹ بیک کر دیتی ہے. دیٹ از انٹائرلی اپ ٹو دا گورنمنٹ. ہم نے اس کی انفورسمنٹ کرنی ہے.
لیکن ڈی آئی جی صاحب آپ یہ بھی بتائیے گا کہ زیادہ تر موٹر وے پہ یہ اسپیڈ لمٹ کے حوالے سے یا ٹریفک قوانین کی خلاف ورزیوں کے حوالے سے جو کیسز ہیں یہ کہاں پر کس مقام پر زیادہ رپورٹ ہوتے ہیں؟ موٹر وے پہ اسپیڈنگ کی وجہ سے سب سے زیادہ کیئرفل رہنا پڑتا ہے وہ M2 کے اوپر جو کلر کہار والا ایریا ہے جہاں پہ ڈھلوان ہے وہاں پہ بہت کیئرفل رہنا چاہیے بیکاز وہاں اوور اسپیڈنگ سے بڑے سیریس ایکسیڈنٹس کی وجہ بن سکتی ہے. تو وہ ایک ایسا پوائنٹ ہے جس میں کہوں گا کہ جہاں پہ ڈھلوان ہے یا جہاں پہ ان جگہوں پہ ضرور اپنی اسپیڈ کم رکھیں جس طرح موٹر وے نے ریکمینڈ کیا ہوا ہے اس طرح رکھیں اپنی اسپیڈ. چلیں ٹھیک ہے ڈی آئی جی صاحب بہت شکریہ وقت نکالنے کا. ناظرین ڈی آئی جی صاحب کی گفتگو آپ نے سنی. ہم یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیں گے اور بریک کے بعد ہم سیاست سے ذرا ہٹ کے بات کریں گے. اور آپ کے علم میں ہے کہ اس وقت خطے کی صورتحال کے حوالے سے تو ہم نے پروگرام کی ابتدا میں بھی ذکر کیا, لیکن بریک کے بعد عابدہ حسین صاحبہ ہمیں جوائن کریں گی اور ہم سیاست سے ذرا ہٹ کے ان کی زندگی, ان کے سیاست سے علیحدگی کی جو وجوہات ہیں اور اس وقت وہ زندگی کس طرح بسر کر رہی ہیں اس پر ہم گفتگو کریں گے. عابدہ حسین صاحبہ ہمیں جوائن کریں گی, لیکن سب سے پہلے یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیتے ہیں. پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید ناظرین. اس وقت عابدہ حسین صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں اور عابدہ صاحبہ کسی تعارف کی محتاج نہیں ہیں. ان کا اس وقت سیاست سے دور ہونا, سیاست سے علیحدگی اور ان کا جو سیاست میں ماضی میں ایک اہم رول رہا اور اس وقت ان کی زندگی میں کیا مصروفیات ہیں, وہ کس طرح زندگی بسر کر رہی ہیں, اس پر ہم گفتگو کریں گے. عابدہ صاحبہ بہت شکریہ وقت نکالنے کا. ظاہر ہے سیاست کے حوالے سے بھی چند سوالات ہوں گے, وہ میں آپ کے سامنے رکھوں گا, لیکن سب سے پہلے میں یہ جاننا چاہ رہا ہوں کہ آج کل ان حالات میں حالات آپ کے سامنے ہیں, آپ کی اپنی زندگی اس وقت کیسے گزر رہی ہے؟ سیاست سے دور رہ کے کیا فرق آپ دیکھ رہی ہیں اپنی زندگی میں؟ میں جی سیاست سے چونکہ دور ہو گئی ہوں تو میرا وقت تو بڑا پرامن گزرتا ہے. میں اپنے پوتے پوتی کے ساتھ زیادہ وقت دیتی ہوں. البتہ یہ ہے کہ جو آج کل صورتحال ہے خاص طور پہ ہمارے پڑوس میں ایران میں وہ قابل فکر ہے اور اس کے بارے میں میں سمجھتی ہوں کہ پاکستان کو بین الاقوامی سطح پہ یہ باور کروانا چاہیے خاص طور پہ امریکہ کو کہ ایران کے معاملات میں مداخلت نہیں ہونی چاہیے. جی آپ اس سے اتفاق نہیں کرتی جو ابھی تک نیریٹو ہے پاکستان کا عابدہ صاحبہ, اس کو عالمی برادری بھی انڈورس کر رہی ہے, اب مانا جا رہا ہے پہلے سے حالات بہت مختلف ہیں؟ نہیں, جہاں تک پاکستان کا تعلق ہے ہمارا تو اس وقت کردار ایران کے حوالے سے مثبت ہے. یہ تو امریکہ اور امریکہ کے جو ہم نوا ہیں وہ ایران میں مداخلت کر کے اور سچویشن کو ڈسٹرب کر رہے ہیں. اچھا, لیکن عابدہ صاحبہ آپ کو انتخابات لڑنا, پھر اسمبلی میں آنا, پھر کابینہ میں شامل ہونا, ایون سفیر بننا, یہ سارا ایک پروسیس تھا یا یہ سارے اس سے گزر کر اب اگر آپ سیاست سے دور ہیں تو آپ سمجھتی ہیں, جیسے آپ نے شروع میں فرمایا, آپ سمجھتی ہیں کہ ابھی بھی یہ درست فیصلہ ہے یا ابھی آپ کو کہیں نہ کہیں محسوس ہوتا ہے کہ آپ کو سیاست میں ہونا چاہیے تھا؟ جی میں سمجھتی ہوں کہ سیاست سے دوری تو میں نے اختیار کی ہے, لیکن دلچسپی تو بہرحال اپنی جگہ قائم رہتی ہے نا. اچھا, تو لیکن اوورآل آپ اگر ہم وجہ پوچھیں آپ سے سیاست سے دور ہونے کی, کیونکہ سیاستدان تو کبھی بھی جیسے کہتے ہیں کہ سیاست سے دور ہو بھی جائے تو وہ سیاست سے لگاؤ ان کا رہتا ہی ہے, آپ ابھی بھی محسوس کرتی ہیں کہ سیاست میں ہونا چاہیے تھا, یا اوورآل سیاست سے الگ ہونے کی وجہ آپ کے نزدیک کیا بنی؟ الگ ہونے کی وجہ تو یہ ہے کہ میری عمر اب نہیں رہی کہ میں ایکٹیولی کام کروں. 80 سال ہو گئی ہے میری عمر اور اب وقت ہے کہ میں ریٹائر ہوں. سو اس لیے میں نے
تھوڑا سا فاصلہ اختیار کیا ہے سیاسی امور کے حوالے سے، چونکہ عمر رسیدہ ہو گئی ہوں۔ لیکن عبدہ صاحبہ اگر ہم کمپیئر کریں آج کی جو سیاست ہے 2026 میں ہم جہاں پر کھڑے ہیں اور جو ایک آپ کا دور تھا سیاست کے حوالے سے جو دور تھا، اس میں کیا فرق دیکھ رہی ہیں آپ سیاست کے حوالے سے؟ میں جی سمجھتی ہوں کہ سیاست تو رواں دواں ہے، جیسے پہلے تھا ویسے ہی چل رہا ہے۔ اچھا، آپ کو نہیں لگتا کہ ابھی چیلنجز زیادہ ہیں، یا اب وہ پارلیمنٹ مطلب آپ کے دور میں جو پارلیمنٹ تھی اس پر تنقید اس طرح نہیں ہوتی تھی جس طرح اب ہو رہی ہے، تو یہ کوئی فرق آپ سمجھتے ہیں کہ یہ درست تنقید بھی درست ہے؟ جی میں سمجھتی ہوں کہ یہ تنقید درست ہے۔ اچھا، لیکن عبدہ صاحبہ اوورآل تو یہ چیز بھی ہے نا، جو الیکشن اس وقت جو صورتحال ہے اس میں تو ایک بحث الیکشن کے حوالے سے بھی ہے نا، اور آپ نے جو الیکشن دیکھے، جو آپ نے الیکشن جیتے، یہ جو 2024 کا الیکشن تھا یا ماضی میں جتنے الیکشن ہوئے پاکستان کی تاریخ رہی ہے کہ ہر الیکشن پر سوالات اٹھتے ہیں، 2024 کے الیکشن کو آپ کس طرح دیکھ رہی ہیں؟ جی میں سمجھتی ہوں کہ یہ الیکشن جو ہے یہ مثبت ہے اور اس کے نتائج بھی مثبت ہی سامنے آئیں گے۔ جی ناظرین، گفتگو آپ نے سنی، اب ہم یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیں گے۔ پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید۔ آپ ہم نے دیکھا کہ جیسے میں نے شروع میں ذکر کیا کہ آپ کیبنٹ میں رہیں، آپ سفیر رہیں، اور امریکہ جیسے ملک میں بھی آپ سفیر رہیں، کوئی دو چار ایسے ایونٹس جو آپ کو یاد ہوں جو آپ ہمارے ساتھ شیئر کرنا پسند کریں؟ میں جی جس وقت متحرک تھی سیاست میں تو اس وقت مین ایشو تھا پاکستان کا نیوکلیئر پروگرام۔ امریکہ کی ازحد کوشش تھی کہ ہم اپنا نیوکلیئر پروگرام کو ترک کریں، جبکہ ہم ڈٹے ہوئے تھے کہ ہم نے اپنا نیوکلیئر پروگرام مکمل کرنا ہے اور ایک نیوکلیئر کور حاصل کرنا ہے۔ تو ہم اپنے عزم میں ہم نے کامیابی حاصل کی اور ہم نے اپنا نیوکلیئر پروگرام مکمل کیا تمام طاقتوں کے باوجود۔ لیکن عبدہ صاحبہ ایک تو امریکہ کے حوالے سے ہمیشہ بات بھی ہوتی ہے نا کہ ان کی مداخلت یا اس طرح کا ایک تاثر جو ہے، آپ کے دور میں بھی کوئی ایسا ماحول تھا؟ جی ماحول تو یہ تھا کہ امریکہ کا ہمارے پہ دباؤ تھا کہ ہم اپنا نیوکلیئر پروگرام ترک کرتے، جبکہ ہم اس کو ریزسٹ کر رہے تھے اور ہم نے اپنا نیوکلیئر پروگرام مکمل کیا۔ ٹھیک ہے، لیکن حال ہی میں جو ایک فرحت اللہ بابر صاحب نے بک لکھی ہے اور اس میں انہوں نے ایک قصہ بھی بیان کیا ہے جو محترمہ کے حوالے سے 2007 کے حوالے سے کہ امریکہ کی جانب سے کہا گیا تھا کہ آپ اب جائیں یا اس تاریخ کو نہ جائیں، یا اس طرح کا انہوں نے ایک قصہ بیان بھی کیا ہے۔ کیا یہ جو تنقید ہوتی ہے کہ سیاست میں ان کی مداخلت رہی ہے، آپ کے دور میں بھی کوئی ایسا ایونٹ یا کوئی ایسا واقعہ اگر آپ بتا سکیں؟ کوئی ایسا واقعہ تو سامنے نہیں آتا، لیکن مداخلت ان کی ضرور تھی۔ اب جو سیاست کے حوالے سے مطلب جس پارٹی کے ساتھ آپ کا تعلق رہا، پیپلز پارٹی کے ساتھ، اور اب اگر اس کے حوالے سے آپ کے سامنے ہے کہ آصفہ صاحبہ جو ہیں وہ پارلیمنٹ کا حصہ ہیں، بلاول صاحب، فرق کیا دیکھ رہی ہیں عبدہ صاحبہ پیپلز پارٹی کے حوالے سے؟ جی مجھے کوئی خاص فرق دکھ نہیں رہا پیپلز پارٹی کے حوالے سے۔ میں سمجھتی ہوں کہ بلاول کوشاں ہیں کہ ان کو سیریس طور پہ لیا جائے سیاسی طور پہ، اور ان کی بہنیں بھی ان کے ہمراہ ہیں، تو میں سمجھتی ہوں کہ پیپلز پارٹی کا مستقبل جو ہے وہ روشن ہوگا۔ اچھا، اور اگر آپ عبدہ صاحبہ اگر ایک طرف آپ مریم نواز شریف صاحبہ کو دیکھیں اور دوسری طرف بلاول صاحب کو، تو آپ کی نظر میں کون زیادہ متحرک ہے؟ میں سمجھتی ہوں کہ مریم صاحبہ کو ایک موقع حاصل ہے اور وہ اچھا کام کر رہی ہیں، اور بلاول
کو آئندہ موقع آئے گا اور مجھے اعتماد ہے کہ وہ بہت اچھا کام کریں گے. آپ بلاول صاحب کو ملک کا وزیر اعظم بنتے ہوئے دیکھ رہی ہیں؟ جی ہاں، میں دیکھتی ہوں. لیکن اوورآل اگر آپ دیکھیں ملک میں جتنے سینئر پولیٹیشنز تھے، اب ان میں سے بعض سیاستدان ایسے بھی ہیں عابدہ صاحبہ جو سیاست میں اس طرح متحرک نہیں ہیں. آپ کو اس کی کیا وجہ نظر آ رہی ہے؟ دیکھیے، سیاست ایک وقت کی بات ہوتی ہے اور جب کسی کی عمر ڈھل جائے تو پھر سیاست سے دوری اختیار ہو جاتی ہے. یہ تو ایک نوجوانوں کا بنیادی طور پہ کام ہے. اچھا، لیکن قانون سازی کے حوالے سے آپ اس وقت جو قانون سازی ہو رہی ہے، آپ اس سے اتفاق کرتی ہیں کہ بالکل ٹھیک ہو رہی ہے؟ انسانی حقوق کے حوالے سے جو سوالات اٹھتے ہیں. جی، تقریباً ٹھیک کی ہو رہی ہے. اچھا، لیکن اوورآل جو اس وقت قانون سازی ہے عابدہ صاحبہ، اس میں ایک تو مداخلت کے حوالے سے بات ہوتی ہے نا کہ اراکین کے اوپر دباؤ بھی ہوتا ہے، اراکین کو علم نہیں ہوتا. جب آپ کے دور میں قانون سازی ہوتی تھی، کوئی بل ٹیبل ہوتا تھا، اس وقت کیا ماحول ہوتا تھا؟ اب تو یہ تنقید ہوتی ہے کہ کہا جاتا ہے کہ اراکین کو علم بھی نہیں ہوتا کہ کون سا قانون آ رہا ہے اور اس میں کیا شامل ہے. دیکھیے جی، اس وقت جو بھی قانون موو کیا جاتا تھا حکومت کی جانب سے، اپوزیشن اس کی مخالفت کرتی تھی، لیکن حکومت اپنا قانون جو ہے وہ پاس کروا لیتی تھی اکثریت کے بل بوتے سے، اور اب بھی میرا خیال ہے وہی ہو رہا ہے. لیکن آپ نے کچھ انٹرویوز میں اپنی زندگی کے بارے میں بات بھی کی ہے، اور اس میں اگر میں بات کروں تو فارم ہاؤس اور گھوڑوں کا بھی آپ نے ذکر کیا تھا. ذاتی زندگی میں ابھی بھی یہ مصروفیات شامل ہیں عابدہ صاحبہ؟ جی ہاں، بالکل ہے، ابھی بھی ہے. اچھا، تو کیا مصروفیات ہوتی ہیں آپ کی؟ میں جی گھوڑے بریڈ کرتی ہوں اور بڑے عرصے سے یہ کام چل رہا ہے. بہت شکریہ عابدہ صاحبہ وقت نکالنے کا. ناظرین، عابدہ صاحبہ کی گفتگو آپ نے سنی. آج کے پروگرام میں اتنا ہی. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.